आदाब। आप देख रहे हैं हमारे साथ भारत मीडिया और इस समय हम मौजूद हैं सिकंदरपुर ही नहीं बल्कि पूरे क्षेत्र के मशहूर व मारूफ दरगाह हज़रत सैयद शाह वली कादरी में। और सिकंदरपुर में हर साल यहाँ पे 11वीं शरीफ मनाई जाती है और रात के समय यहाँ पे गुद्दड़ शरीफ की ज़ियारत कराई जाती है। जो तबरुकात जो यहाँ पे दिखाए जाते हैं कई साल पुराने, सैकड़ों साल पुराने तबरुकात हैं और वो किन से मंसूब हैं, तो सारी जानकारी हम आपको देंगे। और अभी हम बात करेंगे, वैसे ये किसी तारुफ के मुहताज नहीं है, लेकिन फिर भी हम आपको बता देते हैं कि हम बात करने जा रहे हैं दरगाह के मुतवल्ली डॉक्टर सैयद मिनहाजुद्दीन अजमली से। और हम उनसे इस टॉपिक पे बात करेंगे कि सर जो 11वीं शरीफ मनाई जाती है उसका क्या प्रोग्राम है, गुद्दड़ शरीफ जो दिखाया जाता है उसका क्या प्रोग्राम है, तो हम आपसे बात कराते हैं उनकी। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सिकंदरपुर में ये मौजूद तबरुकात जिसको दुनिया गुद्दड़ शरीफ के नाम से जानती है, ये तबरुकात हज़रत सैयद मुहीउद्दीन अब्दुल क़ादिर जिलानी गौसे आज़म के हैं, जो सिकंदरपुर में इस तरह से आए कि हज़रत सैयद शाह जुनैद क़ादरी गाज़ीपुरी को हुक्म हुआ कि बगदाद जाओ, वहाँ चिल्ला करो। आप वहाँ तशरीफ़ ले गए और सैयद अब्दुल क़ादिर जिलानी गौसे आज़म की मज़ार में आपने चिल्ला किया। फिर वहाँ से आपको हुक्म हुआ कि मदीने शरीफ़ जाओ। फिर वहाँ से वो मदीने शरीफ़ गए। मदीने शरीफ़ में भी सरकार के कदमों में पड़े रहे। फिर वहाँ से हुक्म हुआ कि तुम बगदाद जाओ। फिर वापस बगदाद तशरीफ़ लाए, सरकार गौसुल आज़म के कदमों में रहे। वहाँ से हुक्म हुआ कि शाह जुनैद अज़ गाज़ीपुर ता सरहद बंगाला कुतुबबाश, मैंने तुम्हें गाज़ीपुर से बंगाल तक की कुतुबियत सौंपी और मेरे ये जो तबरुकात हैं गुद्दड़ शरीफ, ये मेरी पोशाक है, इसको लेकर के तुम गाज़ीपुर हिंदुस्तान लौट जाओ। हज़रत मुहीउद्दीन अब्दुल क़ादिर जिलानी के हुक्म के मुताबिक हज़रत दुर्वेश मोहम्मद क़ादरी ने, जो वहाँ के सजादा नशीन थे, हज़रत सैयद जुनैद क़ादरी गाज़ीपुरी को ये तमाम तबरुकात जो बड़े पीर साहब के थे वो सौंपा और वो ले करके गाज़ीपुर तशरीफ़ लाए। हज़रत सैयद जुनैद क़ादरी गाज़ीपुरी के पोते हज़रत सैयद शाह मारूफ क़ादरी, उनके 4 बेटे थे। उनमें से एक बेटे की शादी हज़रत सैयद शाह वली क़ादरी आखिरी बेटे थे, जिनकी शादी दरगाह शाह वली क़ादरी के मशहूर व मारूफ बुज़ुर्ग हज़रत सैयद शाह काजी जामी की बेटी फ़ातिमा बीबी से होती है। और जब वहाँ जायदाद का बंटवारा हुआ तो हज़रत सैयद मारूफ क़ादरी से बेटे सैयद शाह वली क़ादरी ने कहा कि मुझे ये तबरुकात जो बड़े पीर साहब के हैं और दादा शाह जुनैद लेकर के गाज़ीपुर तशरीफ़ लाए थे उसको दीजिए मुझे, मैं लेकर के सिकंदरपुर जा रहा हूँ, वहीं रहूँगा। मुझे यहाँ की जायदाद से, यहाँ के मकान बाग और खेत बागात से कोई वास्ता, कोई मतलब नहीं रहेगा। मुझे आप ये तबरुकात दें और मैं सिकंदरपुर को अपना वतन बनाऊँगा और वहीं रहूँगा और कौम की खिदमत करूँगा। बाप ने हुक्म जारी किया और बेटे ने ये तबरुकात दिया और लेकर के वो सिकंदरपुर अपने ससुराल तशरीफ़ लाए। 1658 ईस्वी से ये तबरुकात जो सैयद मुहीउद्दीन अब्दुल क़ादिर जिलानी गौसे आज़म के हैं, दरगाह हज़रत सैयद शाह वली क़ादरी में, हज़रत सैयद शाह वली क़ादरी उसकी ज़ियारत हर साल कराते थे। और हज़रत सैयद शाह वली क़ादरी के विसाल के बाद उनके नवासे हज़रत सैयद शाह मीर फ़क़रुल्लाह जो इस सज्जादा नशीन थे इस दरगाह के, वो कराने लगे। फिर उनके बाद उनके पोते हज़रत सैयद शाह अली जाफ़र ने कराई। उनके बाद फिर उनके पोते उनके बेटे हज़रत सैयद अली शाह मोहम्मद जान हज़रत सैयद शाह अहमद जान ने कराई। उनके बाद उनके बेटे हज़रत सैयद शाह मोहम्मद बाकर शफ़क़ सिकंदरपुरी, जिनका आए ज़मीन करबला मेहमान है तेरा हुसैन, सिकंदरपुर में बहुत मशहूर है ये मरसिया, उन्होंने कराई। और उनके बाद से ये सिलसिला आज तक जारी है और इंशाअल्लाह ताला हमेशा हमेशा दरगाह हज़रत सैयद शाह वली क़ादरी में सैयद मुहीउद्दीन अब्दुल क़ादिर जिलानी गौसे आज़म के तबरुकात गुद्दड़ शरीफ की ज़ियारत होती रहेगी। सर, हम आपसे ये जानना चाहेंगे कि जो कल कुल शरीफ होता है तो उस पर आप कुछ रोशनी डालें ताकि हमारे जो नाज़रीन हैं चैनल के उनको पता चल सके कि कल जो कुल शरीफ होगा उसकी टाइमिंग क्या होगी, कितने बजे ज़ायरीन यहाँ पे आएंगे ताकि वो उसमें शामिल हो सकें।
حضرت سید شاہ ولی قادری کا جب آخری دور تھا تو اس وقت بغداد سے چل کر کے ایک بزرگ حضرت سید ہاشم چہارزر سکندرپور تشریف لائے. اس وقت ان کی عمر 18-19 سال کی تھی, لڑکے تھے بالکل. شاہ ولی صاحب کے 1151 ہجری کو ہوتا ہے. اور حضرت سید شاہ ولی قادری کے نواسے حضرت سید شاہ میر فقیر اللہ سکندرپوری جو درگاہ شاہ ولی قادری کے سجادہ نشین تھے, انہوں نے جنازے کی نماز پڑھائی اور حضرت ہاشم چہارزر کو وہاں دفن کر دیا. ان کا کل صبح شاید 9 سے 10 کے درمیان ہوتا ہے ان کی مزار پر, اور ایک جمع غفیر ہوتا ہے جو صبح سے لے کر کے اور دیر رات تک ان کی مزار پہ حاضری دیتا ہے, منتیں مانتا ہے, اور ایک بزرگ کے قدموں میں بیٹھنے کا صلہ یہ ہوتا ہے کہ پروردگار ان کی تمام جائز آرزوؤں کو پورا کرتے ہیں ان کے حوالے سے. ایک چیز اور سننے میں آتی ہے حضرت کی, جنگلی بابا جو کٹھوڑا میں جن کا جو بھی دھام وغیرہ ہے, تو ان سے کچھ رشتے دوستی کے طور پہ یا جو کچھ بھی رہے ہیں اس پہ حضرت تھوڑا سا روشنی آپ ڈالتے تاکہ حضرت سید شاہ ولی قادری کا زمانہ تھا, اور حضرت سید شاہ ولی قادری صبح کے وقت اپنی ایک دیوار پہ, جو یہاں کا بہت مشہور واقعہ ہے, بیٹھے ہوئے داتوان کر رہے تھے تو بالکھنڈی ناتھ جن سے تعلقات بہت اچھے تھے وہ ہمیشہ ان سے ملنے کے لیے آتے تھے. اس روز بھی وہ آئے, ان کے شیر کی سواری پر تھے اور سانپ کا کوڑا ہاتھ میں لیے ہوئے تھے. جب حضرت سید شاہ ولی قادری نے ان کو آتے دیکھا تو اس دیوار کو حکم دیا کہ ایک اپنے وقت کا بزرگ مہان ہستی شیر پہ بیٹھ کر کے اور سانپ کا کوڑا ہاتھ میں لے کر کے میری زیارت کے لیے, مجھ سے ملاقات کے لیے آ رہا ہے. تو اس دیوار کو انہوں نے حکم دیا کہ 2 قدم تم بھی ان کے استقبال میں, ان کے سواگت میں آگے بڑھو. دیوار آگے بڑھی اور بالکھنڈی ناتھ جو تھے وہ اتر پڑے شیر سے اور ان کے قدموں میں گر گئے, اور انہوں نے کہا کہ ایک جاندار چیز کو تو قبضے میں کیا جا سکتا ہے, لیکن ایک بے جان چیز کو جان دے کر کے, بے جان چیز میں جان ڈال کر کے قبضے میں کر کے اس کو آگے بڑھانا, یہ بہت بڑی مہانتا ہے. آپ بہت مہان ہیں. تو حضرت وہاں سے بھی ہر سال کیا چادر وغیرہ آتی ہے, لوگ آتے ہیں کیا؟ نہیں, چادر تو نہیں آتی, لیکن حضرت سید شاہ ولی قادری کے زمانے سے آج تک, مطلب آج مراد یہ ہے کہ حضرت شاہ محمد باقر شفق سکندرپوری کے زمانے تک وہاں سے بانس وغیرہ یا جو سامان وہاں ہوتے تھے وہ بھیجتے تھے, اور یہاں زیارت کے وقت وہ استعمال ہوتے تھے. بانس آتا تھا, لگتا تھا. تعزیے میں جو حضرت شاہ محمد باقر شفق سکندرپوری اور شاہ نور عالم صاحب کا تعزیہ ہے, شاہ جی کا تعزیہ جسے کہا جاتا ہے, تو اس میں جتنے بانس کی یا جو ضرورتیں ہوتی تھیں وہ آتی رہیں. اور یہ سلسلہ بھی تقریباً 100 سال پہلے تک بند ہوا, 100 اس کے بعد سے اب تک جاری رہا. 100 سال پہلے حضرت شاہ محمد باقر شفق سکندرپوری کا جب وصال ہو گیا ہے اس کے بعد یہ سلسلہ بند ہوا ہے. جیسا کہ آپ دیکھ رہے تھے کہ ابھی ہم درگاہ حضرت سید شاہ ولی قادری کے متولی ڈاکٹر سید منہاج الدین اجملی سے بات کر رہے تھے, اور انہوں نے ربیع النور 11ویں شریف پہ جو بھی کارکرم یہاں پہ سکندرپور میں درگاہ میں ہوتے ہیں یا داتا صاحب کی مزار شریف پہ ہوتے ہیں اس کے بارے میں تفصیل سے جو ہسٹوریکل چیزیں ہیں وہ چیزیں انہوں نے بتائی ہیں ہمیں. اور آپ سے بھی ہم گزارش کریں گے کہ آپ آئیں یہاں پہ اور گدڑ شریف کی زیارت کریں, مزار شریف پہ حاضری دیں اور اپنی منتیں اور مرادیں پوری کریں. بلیا سے بھارت میڈیا کے لیے بیورو رپورٹ آصف خان کے ساتھ گوہر خان. محترم حضرات, میں بار بار آپ سے یہ اعلان کر رہا ہوں, ہر جمعے کو میں اعلان کرتا چلا آیا ہوں اور ایسے اعلان بھی کر رہا ہوں. آپ دیکھ بھی رہے ہیں جمعے کی نماز پابندی کے ساتھ آپ میرے ساتھ پڑھتے ہیں. درگاہ شاہ ولی قادری کی اولیاء جامع مسجد کی تعمیر کا سلسلہ جاری ہے, اس میں کام چل رہا ہے, سینٹنگ ہو رہی ہے, اب چھت پڑنے والی ہے. میں نے آپ سے التماس کیا تھا کہ آپ خود چل کر کے مجھ تک پہنچیں اور اپنا نذرانہ میری مسجد میں پیش کریں تاکہ مسجد کام مکمل ہو سکے. 11ویں شریف کے موقع پر حضرت سید شاہ ہاشم چہارزر رحمۃ اللہ علیہ کی مزار اقدس کے ارد گرد ساگر خاں اپنی ٹیم کے ساتھ چندہ وصولیں گے, آپ سے لیں گے, آپ ان کو نذرانہ دیں. درگاہ کے اندر گدڑ شریف کی زیارت سے پہلے عابد حسین انصاری صاحب اور اکرام انصاری صاحب کے ذمہ لگایا گیا ہے, وہ یہاں چندہ لیں گے. اور حضرت ہاشم چہارزر کے مزار اقدس کے آس پاس ساگر خاں اپنی پوری ٹیم کے ساتھ, ساگر خاں بمانے فتحات چچا کے بیٹے ساگر, شاید آپ ان کو جانتے ہیں, خوب جانتے ہیں, آپ کے محلے کے ہیں, آپ کے سکندرپور کے ہیں, تو آپ ان کو بلا تکلف چندہ دے سکتے ہیں, اس لیے کہ وہ چندہ وصولیں گے.
درگاہ کی اولیاء جامع مسجد کے لیے، جس کا تعمیر کام چل رہا ہے۔ امید ہے کہ آپ میری چھوٹی سی بات پہ زیادہ توجہ دیں گے اور اپنا نذرانہ میری مسجد کے لیے خلوص کے ساتھ پیش کریں گے۔ والسلام۔